اس طرح کا ایس ایم ایس بھی چل رہا ہے کہ 15 رمضان جمعہ کا دن ہو تو ایک عجیب و غریب آواز آئے گی، تو جو یہ آواز سنے اسے چاہیے کہ فوراً سجدے میں گر جائے، استغفار پڑھے، اس طرح کے ایس ایم ایس چل رہے ہیں۔ اس حوالے سے کچھ ارشاد فرمائیں، مدنی چینل کے ناظرین کی بھی تشویش دور ہوگی اور ہمارے بھی علم میں اضافہ ہوگا۔ دیکھیں، سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فتاوی رضویہ میں اس حوالے سے سوال ہوا ہے، لیکن جو ایس ایم ایس چل رہے ہیں اس میں تھوڑی سی کمی ہے۔ جی، اصل جو سوال ہوا اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے وہ اس طرح سوال ہوا تھا کہ کوئی ہیبت ناک بات جو ہے وہ آنے والی ہے 15 رمضان کو، کہ جمعے کی رات کو ایک ہیبت ناک آواز آئے گی۔ صحیح۔ اب یہ تصور جمع کے شاید اعلی حضرت کے دور کے اندر جو جس وقت سوال ہوا اس وقت 15 رمضان جو ہے وہ جمعے کے دن آ رہی تھی، تو شاید اسی جمعے کو یہ آواز آئے گی۔ صحیح۔ یعنی سوال کرنے والے کے ذہن میں یہ تھا کہ 15 رمضان کو، جو اعلی حضرت سے سوال کر رہا ہے، اسی 15 رمضان کو یہ ہیبت ناک آواز آئے گی اور یہ مسئلہ کھڑا ہوگا۔ صحیح۔ تو سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت نے یہ ارشاد فرمایا، یہ حدیث پاک مسند الشاشی کے اندر اور دیگر کئی کتابوں کے اندر موجود ہے۔ تو اعلی حضرت امام اہل سنت نے فرمایا کہ آئے گی تو صحیح، ایسا ہوگا صحیح کہ 15 رمضان کو یہ بات واقع ہوگی، لیکن میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ اسی رمضان میں جو ہے وہ 15 رمضان اگر جمعے کو ہوتی ہے تو اسی میں آئے گی۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب آئے گی تو وہ رمضان ہی ہوگا جس کی 15ویں جمعے کو ہوگی۔ صحیح۔ اس سال زلزلے کثرت سے ہوں گے، اولے کثرت سے پڑیں گے، 15ویں شب رمضان شب جمعہ ایک دھماکہ ہوگا، تیز آواز آئے گی، 15ویں شب ہوگی، اس میں پہلے آواز آئے گی، پھر صبح کی نماز کے بعد ایک چنگھاڑ سنائی دے گی۔ اللہ اکبر۔ حدیث میں آیا کہ اس تاریخ کو نماز پڑھ کر گھروں کے اندر داخل ہو جاؤ اور کباڑ بند کر لو، دروازے بند کر لو، جتنے روزن یعنی روشن دان وغیرہ ہوں ان سب کو بند کر لو، صحیح، کان بند کر لو، پھر آواز سنو تو فوراً اللہ عز و جل کے لیے سجدے میں گرو اور کہو سبحان القدوس سبحان القدوس ربنا القدوس، یہ الفاظ کہو۔ جو ایسا کرے گا نجات پائے گا، جو نہ کرے گا ہلاک ہوگا۔ اللہ، آپ فرماتے ہیں کہ حدیث کا مضمون ہے، اس میں یہ تعین نہیں کہ کس سن میں ایسا ہوگا۔ صحیح۔ جیسے مثال کے طور پر ہمارے یہاں پہ چانس اس دفعہ زیادہ یہ ہے کہ 15 رمضان جو ہے وہ جمعے کے دن ہوگی۔ صحیح۔ تو یہ فرمایا کہ یہ نہیں کہ کس سن، حدیث میں یہ نہیں بتایا کہ کس سن کے اندر ہوگا، کہ 1436 سن ہجری کے اندر ایسا ہوگا، ایسا نہیں۔ صحیح۔ بلکہ فرمایا کہ ایسا ہوگا۔ صحیح۔ قرب قیامت میں اس طرح کا معاملہ پیش آئے گا۔ آپ فرماتے ہیں کہ بہت رمضان گزر گئے جن کی پہلی جمعے کو تھی، پہلی جب جمعے کو ہوگی تو پھر 15ویں بھی جمعے کو ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی گزریں گے۔ ہاں، جو خبر دی ہے ہونے والی ضرور ہے، تو جب کبھی ہو اللہ تعالی سے خوف و امید ہر وقت رکھنا چاہیے۔ صحیح۔ ممکن ہے کہ اسی رمضان اس طرح کا معاملہ پیش آ رہا ہے، ممکن ہے، لیکن لازم نہیں ہے کہ اسی رمضان کے اندر ایسا ہوگا۔ تو جب ایسا ہو تو بندے کو پھر یہی کرنا چاہیے کہ وہ فجر کی نماز پڑھ کے فوراً گھر کے اندر داخل ہو کے سب دروازے وغیرہ بند کرے اور سجدے میں گر کر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح کرے، سبحان القدوس ربنا القدوس، یہ پڑھتا رہے۔ صحیح۔